14 अगस्त पे भी चलो चलते हैं। बड़ी तुमने मस्ती की जी 14 अगस्त, बड़ी तमाशबीनी की। मैं पुत्र आपको बोल सकता है कोई तड़े, मैं कोई गुस्सा नहीं करूंगा, बस जरा अदब के दायरे में रहना। आप बोल सकते हैं, आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। आपने 14 अगस्त पे जी बड़ी खुशी मनाई, मुझे आप बता सकते हैं कि खुशी किस बात की मनाई है? हमारे पास कोई खुशी मनाने की कोई वजह है? महन पाकिस्तान, वो तो मोहम्मद अली जिन्ना ने बनाया, ख्वाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने देखा, वो तो पीर सैयद जमात अली शान, हमने तो बनाया ही नहीं, हमारे खाते में तो वो आता ही नहीं। उसको तो निकालो ना, साइड पे करो, और उसके बाद अब पाकिस्तान की बात कर लो। क्या है जी आपके पास खुशी मनाने के लिए? क्यों? ओ भाई, मैं रजवी साहब, शाह साहब, पागले भाई होरी, नकील साहब, और यार जितने बैठे हो सारे तो मकरूज बैठे हुए हो। खुशी किस बात की मना रहे थे? IMF के पैसे तुमने देने हैं, वर्ल्ड बैंक के पैसे तुमने देने हैं, रशिया के पैसे तुमने देने हैं, दुबई के पैसे तुमने देने हैं, सऊदीया के पैसे तुमने देने हैं, चाइना के पैसे तुमने देने हैं, अमेरिका के पैसे तुमने देने हैं। खुशी किस बात की मना रहे? और पता है कर्जा भी सूद पे लिया हुआ है। वो तो मकरूज, वो तो सूदी मकरूज है। साहब पाकिस्तान ने इस वक्त अल्लाह और अल्लाह के रसूल से जंग छड़ी हुई, खुशी किस बात की मना है? मैं कह रहा हूं जी, को वजह है आपके नजदीक तो उठ के, मुझे हो सकता है मेरी ना, आप बोल सकते हैं मिसबाई साहब इस गल की खुशी मनाई। PTCL बिक गया, PIA खसारे में, स्टील मिल खसारे में, वापडा आधी बिक चुकी है, आधी के लिए मामला हो रहा है कि वो भी बेचनी है, रोड गिरवी, एयरपोर्ट गिरवी। खुशी फिर केड़ी गल दी मना? उलमा बैठे, आपको पता है जब पाकिस्तान बना 90,000 बेटियों की इज्जत लुटी थी। तियां दी इज्जत लुट जाए ते मुंह ते झंडे बना के ते मोटरसाइकिलों के सलंसर कट के ते अच बाजे बजाई देने। गैरत मर गई है तुम सबकी, बेगैरत हो गए हैं सारे के सारे हम। इज्जत लुटना तो दूर, और एक बेटी के सर से दुपट्टा उतर जाए और बंदा सर उठाने वाला नहीं रहता। हम वो हैं 90,000 बेटियों की इज्जतें लुटवा के 14 अगस्त को मुंह के ऊपर झंडे बना के बाजे बजाते फिर रहे थे। नहीं यार, तो वह बताना ज़रूरी है कि इतना कपड़ा दिए की रोशनी में बना है और इतना कपड़ा चांद की रोशनी में बनाया है। फरमाते उन बच्चियों ने मुझे हैरान कर दिया। मैंने कहा मसला मुकम्मल? उन्होंने कहा नहीं, अभी पूछना है, पूछो। उन्होंने कहा बाज़ दफ़ा इस तरह भी होता है कि दिया भी बुझ जाता है, और जब हम खड्डियाँ उठा के सेन में लाती हैं तो ऊपर बादल होते हैं, इसलिए चांद की रोशनी ज़मीन तक आ रही होती नहीं। तो फिर हम क्या करती हैं कि हमारे साथ जो घर है उन्होंने अपने सेन में जो दिया जला रखा होता है, हम अपनी खड्डियाँ उठा के दीवार के करीब कर लेती हैं और हम फिर उनके दिए की रोशनी में कपड़ा बनाती हैं, क्योंकि उन्होंने दिया हमारे लिए नहीं जलाया और हमने उनसे इजाज़त भी नहीं ली कि आया हम आपके दिए की रोशनी में कपड़ा बना लिया करें। तो क्या उनकी इजाज़त के बगैर उनके दिए की रोशनी में कपड़ा बनाना चोरी में शुमार तो नहीं होगा? इमाम साहब फरमाते हैं उन बच्चियों ने मुझे रुला दिया। मैंने कहा मसले का जवाब बाद में दूंगा, पहले ये बताओ तुम आई किस घर से हो, तुम्हारे अब्बू का क्या नाम है, तुम किसकी बेटियां हो? तो बच्चियां आगे से कहने लगी हम बिशर हाफी की बेटियां हैं। आप फरमाती हैं इस बात ने मुझे मजबूर कर दिया कि मैं बिशर हाफी के पास जाऊं। जिसकी छोटी छोटी बच्चियों का ये तकवा है तो बिशर हाफी का तकवा क्या होगा? ये है मेयारे विलायत साहब, ये है अला इमाम अहमद बिन हम्बल तकवे के बड़े बुलंद मुकाम पे फायज थे। भूख लगी थी, हाँ जी, पता नहीं कितने दिनों के भूखे थे, भूख भी ऐसी कि छुपाए ना छुपे। अब तो पुत्र देखते ही कोई नहीं ना, जो आया मुंह विच सुट लिया। स्पेशल जो नमाजी अहबाब है, मैं आपसे गुजारिश करूँगा पुत्र अपने लुकमों का बड़ा ध्यान रखा करो। एक गंदा लुकमा 40 दिन की इबादत का सुरूर, बहुत ध्यान रखो पुत्र। बड़ा अपना ढिड सांभो और बड़ी अपनी जुबान सांभो। एवं जो आया चुक मुंह विच सुट लिया। अल्लाह करे
میری قوم کو یہ باتیں سمجھ آ جائے. مجھے پتہ نہیں جمرے کا مزاج کیا ہے، لیکن آپ اس وقت سیالکوٹ کے جس فلٹر پہ جائیں گے نا، آپ کو اچھے بھلے بندے گاڑیوں پہ، جی فارچونر پہ، ایم جی پہ، ٹکسان پہ، ہیوال پہ آپ کو بڑی بوتلیں لے کے نا پانی لینے آتے ہوئے ملیں گے، کیونکہ نئی پسلی سٹ چل دی. آج کل ویسے بھی نیسلے وغیرہ کا، ایکوا کا ویسے بائیکاٹ چل رہا ہے، تو آپ کو اچھے خاصے شرفا ملیں گے رات کو فلٹر پہ پانی بھرتے ہوئے. میں بھی کبھی کبھی جاتا ہوں اگر سیالکوٹ میں ہوں، تو وہ جس سے بھی پوچھو نا کہ وہ ہاں ڈاکٹر نے کہا کہ صاف پانی پیا کرو، کیونکہ گندے پانی نال جگر تے گردے خراب ہو جاندے. لیکن دکھ یہ ہے میری بات قوم کو یہ بات تو سمجھ آ گئی کہ گندے پانی نال جگر تے گردے خراب ہوندے نے. پتہ نہیں یہ سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ گندے رزق سے نسلیں خراب ہو جاتی ہیں. گندے رزق سے، گندے کھانے سے نسلیں خراب ہو جاتی ہیں. یہ تو سمجھ آ گئی کہ گندا پانی جگر اور گردے خراب کرتا ہے. پتہ نہیں یہ کیوں نہیں سمجھ آ رہے ہیں. کیونکہ حضرت اب تو میرے پاکستان کا یہ حال ہے، کبھی 2 نمبر چیز کو بھی لوگ مایوب سمجھتے تھے، اب تو 6-7 نمبر چل رہا ہے، چلا رہے ہیں، ہم ہی چلا رہے ہیں سارے. ڈھونڈنے سے آپ کو خالص چیز نہیں ملے گی. مجھے یہ سر پہ ہیئر فال کا تھوڑا ایشو ہے. میں اس دن ڈاکٹر صاحب ہیں ان کے پاس چلا گیا، انہیں چیک وغیرہ کر کے کچھ چیزوں سے روکا. نیند پوری کیا کریں، پانی زیادہ پیا کریں، کھانا وقت پہ کھایا کریں. میں ان میں سے کوئی چیز بھی نہیں کر سکتا. سر پہ امامہ نہ باندھا کریں، سادی سی کو ٹوپی اوڑھ لیں. بہرحال ان دوائیاں لکھ دیں. اب یہ بھی بڑے دکھ کی بات ہے، اگر کوئی ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہیں تو غصہ نہ کیجیے گا. ساڑھے یہاں ڈاکٹراں دیاں دوائیاں لب دیاں بھی صرف سامنے دکان تو ہی نے، تھوڑا جا اگے پیچھے ٹر جو تو دوائی بھی لب دی. تو اس لیے میں نے کہا آگے جا کے جو پیچھے آنا ہے تو پھر اتوں ہی لے لینے ہیں. میں وہ گیا، آپ کی طرح اس نے بھی محبت کی، پہچان لیا. تو میں نے وہ دوائیاں نکال رہا تھا تو میں نے ایویں شغل میں اس کو کہہ دیا، میں نے کہا دیکھیں کہ 2 نمبر نہ دے دیں. تو من اگوں ہس کے کہندا حضرت صاحب 2 بھی لب جے تو بڑی گل ہے، ہوں تو 6-7 نمبر چل رہے ہیں. یہ پتر ہمارا حال ہے. اسلام تو 2 نمبر کی بھی اجازت نہیں دیتا کوئی، ہم 6-7 نمبر پہ چلے گئے. تو گندا رزق، نسلیں خراب، اور ہو بھی گئی ہیں جی. بچے بات ہی نہیں سنتے کوئی، اور اس میں بہت بڑا قصور جو ان کو کھلا رہے ہیں اس کا ہے. بچیاں بات نہیں سنتی کوئی بھی حضرت، اس کی بہت بڑی وجہ جو ان کو کھلا رہے ہیں وہ اندر سے بول رہا ہے. پھر حضرت اس گندے رزق نے تباہ کر دیا حضرت. بچے بدتمیز ہیں، بچے سنتے نہیں ہماری کو. لیکن وجہ کیا ہے کہ کھلایا ہم نے ان کو. نہ پتر گندا لقمہ کھاؤ تو نہ گندا لقمہ کھاؤ حضرت صاحب، نہ کھاؤ تو نہ کھاؤ. جو لے کے جاؤ پتر حلال کا لے کے جاؤ. حلال میں آپشن موجود ہے. اب میرے پاس اس وقت جی کسی کو نوٹ ہے تو دیو ذرا، مینوں کو بندہ دو ذرا پیسے. یہ اگر آپ نے حلال کا کمایا ہے نا تو یہ 1000 سے 1,00,000 بھی ہو سکتا ہے، یہ 1,00,000 سے 1 کروڑ بھی بن سکتا ہے، اور یہ 1 کروڑ سے 1 ارب، اور 1 ارب سے 1 خرب بھی بن سکتا ہے. یہ آپشن موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ حلال بڑھتا ہے. حلال لیکن پتر جی حرام دا لے کے آئے ہو تو پھر ودنا کوئی بھی نہیں، یہ کٹنا ہی کٹنا ہے. کیونکہ حرام کتی 8 بچے دیندی ہے، بکری جوڑا 1، کتے 3، گاں 1، کتے جوڑا، اونٹنی 1، کتے جوڑا حضرت. اور ہر روز لاکھوں کی تعداد میں بکریاں، اونٹ اور گائیں ذبح کیے جاتے ہیں. کتا حرام ہے، کاتا کوئی. لیکن حضرت جی جب بھی دیکھے گئے ہیں گائیں، بکری اور اونٹوں کے اجڑ دیکھے گئے ہیں، کتوں کا اجڑ آج تک کبھی کسی نے دیکھا. بڑے بھی اگر کہیں آپ نے اکٹھے کتے دیکھے ہوں گے تو میرا 9-10 سے زیادہ کتے میرا کبھی کسی نے دیکھے ہوں گے. اللہ دیتی وہ 8 ہے، وہ 2 دیتی ہے، وہ 1 دیتی ہے. لیکن وجہ کیا ہے؟ کیونکہ حلال بڑھتا ہے، حلال اور حرام کا. اسی لیے تو پتر ہم پریشان ہیں، کیونکہ ہم اپنے رزق کا دھیان رکھتے نہیں. لیکن بڑے بڑے با کمال لوگ ہیں، سفر بیمار کرتا ہے، تھکا دیتا ہے، بوڑھا کر دیتا ہے. لیکن جو سفر میں نے سب سے زیادہ مزہ لیا ہے وہ یہ ہے کہ بڑے بڑے با کمال لوگ دیکھے اپنی آنکھوں سے، جن کو ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے. میں ایک دفعہ نارووال تھا، پسرور سے میں نے نارووال جانا تھا، سردیوں کے دن تھے. اور آپ کو پتہ ہے ساڑی قوم بادشاہ لوگ اے تو چلو گرمی ہے نا تو سمجھ آندی ہے،
ਸਾਡੇ ਐਡੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਲੋਕ ਨੇ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਵੀ ਹਾਰ ਪਾ ਛੱਡਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਹਦੇ ਤੇ ਚਲੋ ਵਰਕਾ ਚੜ੍ਹੇ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਰਕਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਚੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦਾ, ਪਾਣੀ ਚੋਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। اور میں حیران ہوتا ہوں یار میری قوم کو کیا ہو گیا, گیلے ہار ہیں, پانی ٹپک رہا ہے, سانو پاچڑ دینے پڑ گئے. پھر اسی بھی چوپ کر کے پوا لگنے ہیں, کیونکہ میرے سامنے 10 کیمرے لگے ہیں, انہوں نے یہ دکھا دینا کہ مصباح جی صاحب غصے میں آ گئے, یہ کوئی نہیں دسنا اس غریب نے ٹھنڈے ہار پائے سر. کیونکہ ہمارے یوٹیوبر بھی آپ کو پتہ ہے پوری تیلی لگاتے ہیں میرے ساتھ, تو کام دی گل ہے بھی اگے کوئی نہیں بچاندے ہیں, یہ بھی ادھی کٹن گے. میں چپ کر جاتا ہوں, میں اچھا چل یار کرن گے تے بھرن گے بھی. و تعز من تشاء و تذل من تشاء, بہت کٹنگ ہوتی ہے, فضول بات نکالیں گے بیچ میں سے جو, لیکن چپ کر جاتا ہوں, کیا کر سکتا ہوں. تو وہ ہم گئے پسرور, ہم نے مغرب سے عشاء پروگرام کر لیا, آگے ناروال جانا تھا. میں نے ان کو کال کی, میں نے کہا حضرت ہم آ رہے ہیں, کوئی لوکیشن وغیرہ. انہوں نے کہا حضرت گاؤں بالکل بارڈر پہ ہے, ٹھیک ہے جی, اور یہاں نہیں چلے گا نیویگیشن, تو آپ اس طرح کریں, آپ ٹریول کرتے آئیں, یہ راستے میں سڑک پہ بورڈ لگا ہوگا, اور اس کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ بورڈ کے بالکل سامنے ایک چائے کا کھوکھا ہے. آپ کھوکھا سمجھتے ہیں نا, وہ جو لکڑی کا بنا ہوتا ہے سارے کا سارا ہی. حضرت ہم پہنچ گئے, ٹھنڈے ہاروں نے مجھے بھی بے حال کر رکھا تھا, اس لیے میں نے کہا ان کو آنے میں بھی ٹائم ہے, تو چلو چائے پی لیتے ہیں. ہم گئے کھوکھے میں, وہاں ایک انتہائی کمزور سے بابا جی تھے. میں نے السلام علیکم بیٹھ گیا, میں نے کہا بابا جی 4 چاواں بنا دے. وہ چائے بنانے میں مشغول ہو گئے. میں نے سرسری سی نظر ڈالی ان کی دکان پہ, جو بھی گاؤں میں لائق کی جانے والی چیزیں ہیں وہ ساری موجود تھی, پتیسا, وہ سینگنیاں, وہ گچک وغیرہ, اور سائڈ پہ نا تھوڑی سی برفی بھی رکھی تھی. تو برفی دیکھ کے جی للچایا, میں نے بابا جی کو پکار کے کہا, میں نے کہا بابا جی کو پا دپا برفی بھی کر دیو نال. بابا جی نے چولہا ہلکا کیا اور برفی کی جانب آ گئے. ایک حضرت پرانا ترازو ہوتا تھا جس کے بیچ میں کلی ہوتی تھی, ایک تو وہ ہے نا جس کو ہاتھ میں پکڑتے تھے, کلی اس کے بھی بیچ میں ہوتی, لیکن ایک وہ جو بینچ پہ پڑا ہوتا تھا, لیکن ہوتی اس کے بیچ میں بھی کلی تھی. بابا جی کے پاس وہ والا ترازو تھا حضرت. میں بابا جی کو دیکھ رہا تھا, اس نے کیا کیا, پہلے ایک خاکی ورک لیا اور اس کو ایک پلڑے میں رکھا, جس کے اوپر انہوں نے رکھی برفی, تاکہ کوئی مٹی وغیرہ برفی کو لگ جائے نا. اب ظاہر دوسری سائڈ پہ انہوں نے, جس کو آپ بانٹ اردو میں کہیں اور پنجابی میں اگر کہیں تو وٹے, دوسرے پاسے انہیں وٹے رکھے. میں دیکھ رہا تھا, لیکن انہوں نے کی تھا, انہیں پھر ایک خاکی کاغذ کਢیا اور دوسرے پاسے رکھ کے تو پھر وہ دے اتنے وٹے رکھے. میں حیران رہ گیا, میں نے کہا واہ واہ, جڑے لوگ کتاباں جو پڑھتے ہیں شکر ہے جکھا نہ بھی ویکھ لے. اس نے کیوں کاغذ رکھا, کیونکہ برفی کی قیمت 1200 روپے کلو, اور نیچے جو برفی کے ساتھ کاغذ تلنے جا رہا تھا اس کی قیمت 20 روپے کلو. حالانکہ اس کا کتنا وزن ہوگا ایک کاغذ کا, لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک کاغذ بھی برفی کے وزن میں تلنے دیا, اور اس نے اس کو کیسے کور کیا, اس نے دوسری سائڈ پہ بھی کاغذ رکھا تاکہ برفی ہی تلے, کاغذ تلے. تو ساڑیاں بیکریاں والے تو پورا ڈبہ تول چڑھتے ہیں, اتنے تو پورا ڈبہ. اللہ ہمیں سمجھ آ رہی ہوتی ہے ساری, لیکن پائی گل کرو تو گل پیندے نے. 80 گرام دا ڈبہ, 60 گرام دا ڈبہ, میں نے خود ڈبے کا وزن کیا ہے. 40 گرام دا ڈبہ تول چھڑ دینے حضرت جی نال پورے دا. کادے وزن چ, برفی دے وزن چ. اللہ ڈبے کی قیمت یہ, لیکن وہ اتنا تقوی والا بابا تھا کہ اس نے ایک باریک سا کاغذ بھی تلنے دیا نہیں. کیونکہ میں یہ منظر دیکھ رہا تھا, مجھ سے راہ نہیں گیا, میں نے اٹھ کے نا تو بابا جی کو گلے لگا لیا. تو تھوڑے سے گھبرا گئے, تو مجھے کہتے ہیں مولوی جی کی ہویا ہے. میں کہا بابا جی اتنے سال کتاباں جو پڑھتے رہی ہیں جکھاں دے سامنے ہویا ہے. سونا رزق پتر, سونا رزق کھڑو اپنے گھر, اور پھر وہ سونے رزق دیاں موجاں دیکھو حضرت. حرام نے تباہ کر دیا ہمیں حضرت. سوچیں بگڑ گئی ہیں, فکریں بگڑ گئی ہیں, انداز بگڑ گئے ہیں, دل سخت ہو گئے ہیں حضرت. کچھ نہیں ان گندے پیسوں نے رہنے دیا. سونے پیسے لے آؤ پتر. حالانکہ امام احمد بن حنبل خود تقوی کے بہت بڑے مقام پہ فائز تھے, اتنے بھوکے کہ بھوک چھپائے نہ چھپے حضرت. گھر آئے, بچوں کی امی سے کچھ طلب کیا, پوچھا کچھ کھانے کو ہے, انہوں نے کہا جی کچھ نہیں. امام صاحب پھر چلے گئے. اب وہ بچوں کی امی سے بھی نہیں دیکھا گیا. وہ کیا کیا انہوں نے, محلے میں کسی گھر گئیں, تھوڑا سا آٹا مانگ لائیں کہ جب ہمارا آٹا آئے گا تو ہم آپ کو دے دیں گے. لے آ کے گنیا, اور امام صاحب کے انتظار میں کہ امام صاحب آئیں اور تازہ آٹا گوندھ کے روٹی پکا کے دیں. امام صاحب آئے, تازہ آٹا دیکھا, پوچھا
घर में तो कुछ नहीं था, आटा किधर से आया? बीबी साहबा ने अर्ज़ की कि फलां फलां घर से मांग के लाई। आपने फरमाया उसका रिस्क तो मशकूक है, उसके बारे में तो कोई पता ही नहीं वो क्या करता है, वो कैसे कमाता है, इसलिए मशकूक रिस्क ना मैं खाऊंगा ना मेरे घर वालों में से कुछ खाएगा, कोई खाएगा। इमाम साहब चले गए। वो लिखा है थोड़ी देर बाद फ़कीर आ गया, उसने दरवाजे पे दस्तक दी। उस फ़कीर को वो ताज़ा आटा दिया गया। ज़ाहिर है फ़कीर के लिए भी पहला मौका था कि उसको किसी ने गुंदा हुआ ताज़ा आटा दिया। तो उसने कहा ये क्या मामला कि, उन्होंने कहा जी इमाम साहब कह रहे हैं कि ये जिनसे आटा लाया गया है मशकूक है, इसलिए ना मैं खाऊंगा ना मेरे घर वालों में से कोई खाएगा, तो फिर तू ले जा। उन्होंने कहा जड़ा आटा मेरे इमाम ने नहीं खाना मैं भी नहीं खाना है। क्या दौर था हज़रत, जब फ़कीरों के भी ये अंदाज़ हुआ करते थे। कैसा सोना दौर था हज़रत, जब फ़कीरों के भी ये अंदाज़ हुआ करते। फ़कीर भी इतने तकवे वाले थे हज़रत। हाँ जी, अब इमाम साहब ने भी नहीं खाना, घर वाले ने भी नहीं खाना, फ़कीर ने भी नहीं खाना, करना की आटे था। इसलिए लिखा है कि उस आटे को दरिया दजला में फेंकवा दिया गया। इमाम साहब वापस तशरीफ़ लाए, आटा नहीं मिला। पूछिए आटा कितने गया? उन्होंने कहा जी तुसी भी नहीं खाना असी भी नहीं खाना। फ़कीर ने कहा, वो कहता मैं भी नहीं खाना, तो हमने दजला में फेंकवा दिया। फरमाया ये क्या जुल्म किया, अब तक उस आटे को दजला की मछलियाँ खा चुकी होंगी, जब तक अहमद जिंदा रहेगा आज के बाद कभी भी दरिया दजला की मछली भी नहीं खाएगा। ये पुत्र मयार थे उनके, लेकिन क्या है अद्धा दसिया नहीं, कोई भी जो बोला वो भी आधा ही बोला हमने, वो भी पूरा बोला। बाकी पुत्र कई टॉपिक ऐसे जो, जैसे ये मस्जिद है किताबें भरी पड़ी हैं लेकिन बोला ही नहीं कोई भी, इसलिए अब लोगों को पता ही नहीं ये जगह क्या है। लोग इसको छोड़ के MNA और MPA की तरफ जा रहे हैं। यहाँ आता कोई, यहाँ वीरानी है, यहाँ बंदा ही कोई नहीं। MNA ते MPA दे घर जेड़े वेले जाओ दुनिया खलोती है। हालां क्या मिलता है? मियाँ साहब ने कमाल लिख दिया, फरमाया मांगत कोलू मंगण वाला, मांगत कोलू मंगण वाला ते रैंदा मेशा खाली, ओस की देना दान मुहम्मद जेड़ा आपी खाली। लेकिन क्या है, क्योंकि काम ही नहीं हुआ, इस मौजू पे बोला ही नहीं गया, इसलिए अब लोग इधर नहीं आते, लोग MNA और MPA के घर जाते हैं। अल्लाह क्या कर सकता है हजरत, क्या कर लेगा हजरत? मियाँ साहब हजरत जी रोला, मियाँ साहब दिल पे दस्तक देते रहे, लेकिन हमने भी मियाँ साहब की बात सुनी, कानों का चस्का लिया, लेकिन उस बात को दिल तक जाने दिया नहीं। मियाँ साहब तो कह गए आज से 100 साल पहले, फरमाया जे ओ बेली सब जग बेली, करम उथू ही होने, करम उथू, ना MPA आपे काम आना ही ते ना MNA ने आपे काम करम।